السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل الہند اسلامک ٹیوب پر. ایک بہت ہی پیارا ویڈیو آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. دراصل اس ویڈیو میں آپ حضرات جس شخص کو دیکھ رہے ہیں ایک مشہور فٹ بالر ہیں. دراصل یہ پہلے غیر مسلم تھے, لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ایمان کی دولت سے انہیں نوازا. جب سے مسلمان ہوئے ہیں دین اسلام کے بہت ہی انوکھے کام ان کو کرتے ہوئے ہم لوگوں نے دیکھا ہے. حال ہی میں رمضان میں ایک ویڈیو ان کی وائرل ہوئی, جس میں رمضان المبارک میں وہ پورے فٹ بال کا میچ چلتے ہوئے جب روزہ افطاری کا وقت ہوا تو وہاں پر انہوں نے افطاری کی تھی, جس کا ویڈیو بہت زیادہ پسند کیا گیا. اب ایک اور ویڈیو ان کا وائرل ہو رہا ہے, جس میں دیکھ سکتے ہیں کہ ایک جگہ میڈیا کے سامنے بیٹھے ہوئے تو ان کے سامنے شراب کی ایک بوتل رکھی ہوئی تھی, جس کو انہوں نے ہٹا دیا. جی ہاں ناظرین اکرام, ایک سچے مسلمان ہونے کی یہی علامت ہوتی ہے کہ وہ ہر جگہ دین اسلام پر عمل کرتا ہے. آپ حضرات کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ویڈیو ضرور لائک کر دیں, شیئر ضرور کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے اور پر کلک کر دیں. جزاکم اللہ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.